در نبی پر پڑا رہوں گا، پڑے ہی رہنے سے کام ہوگا۔ در نبی پر پڑا رہوں گا، پڑے ہی رہنے سے کام ہوگا۔ کبھی تو قسمت کھلے گی میری، کبھی تو میرا سلام ہوگا۔ کبھی تو قسمت کھلے گی میری، کبھی تو میرا سلام ہوگا۔ کیے گی جاؤں گا عرض مطلب، ملے گا جب تک نہ دل کا مطلب۔ کیے گی جاؤں گا عرض مطلب، ملے گا جب تک نہ دل کا مطلب۔ نشہ میں مطلب کی صبح ہوگی، نہ یہ فسانہ تمام ہوگا۔ نشہ میں مطلب کی صبح ہوگی، نہ یہ فسانہ